बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ज़माना था कि लोग मिस्त्री हजरात जो हैं वो आम लोगों के मकानों को डिज़ाइन किया करते थे। ज़्यादा पुरानी बात नहीं है। और यहाँ पे ये कमरे बनाएं, ये करें, वो करें, वो करें, चलें जी। ये काम मिस्त्री हजरात ही कर लिया करते थे। एक आम आदमी जो है वो चंद हज़ार रुपये बचाने के लिए उनके पास नहीं जाया करता था जो आर्किटेक्ट थे। अगरचे आर्किटेक्ट भी जूँ पीछे आप जाते हैं तो वो इतने कॉम्पिटेंट नहीं थे, लेकिन आर्किटेक्ट तो बहरहाल आर्किटेक्ट होता है ना। डिज़ाइनिंग की जहाँ तक बात आती है, अब जितना काम एक आर्किटेक्ट मिस्त्री का कर सकता है उतना ही काम एक मिस्त्री आर्किटेक्ट का भी कर सकता है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। तो बात यह है कि एक इंसान के लिए सबसे पहली कौन सी चीज़ है जिसे करना होता है। एक इंसान को अपनी ज़िंदगी का एक मैप बनाना होता है। क्या करना होता है? अपनी ज़िंदगी का एक मैप बनाना होता है, एक नक्शा बनाना होता है। और क्या ये उतना भी अहम नहीं है कि जितना एक मकान को बनाना? मकान का बनना उससे कई गुना ज़्यादा एक इंसान की ज़िंदगी का मसला होता है कि एक इंसान ने ज़िंदगी गुजारनी कैसे, क्या क्या चीज़ें उसने करनी हैं, क्या क्या चीज़ें उसने करनी हैं, और जिन चीज़ों को करना है उनकी क्या अहमियत है। यानी ऐसा नहीं है कि वो सारी बराबर की अहमियत की तो नहीं हो सकती हैं, नहीं हो सकती, और सारी एक साथ करने वाली भी नहीं होती। नहीं, एक दो तरह से तरतीब होती है। एक तरह से तरतीब तो ये है कि जी आपने किस चीज़ की आपने चीज़ें करने वाली हैं कौन सी। इंतहाई अहम चीज़ों की बात कर रहा हूँ, आम बातों की बात नहीं कर रहा। आम चीज़ों को तो वो ज़ाहिर है कि वक़्त आने पे ठीक है, इंसान अगर उसमें फ़र्क रह भी जाए, थोड़ा ऊंच नीच रह जाए, फिर क्या फ़र्क पड़ता है, नो प्रॉब्लम। तो एक इंसान की हम तो ज़िंदगी को डिस्कस कर रहे हैं कि जैसे एक इंसान के मकान के लिए जगह के हिसाब से उसका जो है नक्शा बनना, जो है मैप बनना, वो बहुत अहम होता है। इसी अंदाज के अंदर एक इंसान का हालात, मगर महज हालात नहीं, हालात तो हैं। हालात की अहमियत से कौन इनकार कर सकते हैं। अब फ़र्ज़ करें एक इंसान के पास रोटी खाने को नहीं है, मतलब अगर एक इंसान ने कमा के, बाद लोगों मुख्तलिफ़ हालत होती है। बाद लोग सोने की चम्मच मुंह में लेके पैदा होते हैं, और बाद लोग जो होते हैं वो हैंड टू माउथ, उनके वालिदैन हैंड टू माउथ होते हैं, बड़ी मुश्किल से उनका गुजारा हो रहा होता है। अब ज़ाहिर है कि दोनों की प्लानिंग एक जैसी। अब उसको तो पैसे कमाने की कोई फ़िक्र नहीं कि जो सोने की चम्मच में मुंह में लेके पैदा हुआ बड़ा हो जाएगा, उसको पैसे कमाने की क्या फ़िक्र है। और अगर वो पैसे कमाएगा भी तो पैसे किस अंदाज के अंदर कमाएगा? पैसे को लगा के पैसा कमाएगा ना। प्रॉपर्टियाँ ख़रीदेगा, मिलें बनाएगा, मिलों के अंदर मैनेजर, काम उसको भी करना पड़ेगा। लेकिन अब देखें ना, बेशुमार लोग उसके काम को हेल्प करने वाले हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। तो इसकी डिटेल के अंदर जाने की ज़रूरत। बात यह है कि एक इंसान को सबसे पहले आप जो भी करने जा रहे हैं, आपकी जो वटेवर इट इज़, आपके हालात कुछ भी हों और आपका मजाज कुछ भी हो, दोनों देखें ना। एक तो होती है शख्सी प्रायोरिटीज़। मसलन अब मैं अगर आपको यूँ मिसाल दूं कि एक घर के अंदर जो है वो, अगर फ़र्ज़ करें दो जड़वां बच्चे भी हों, जड़ एक वक्त में पैदा हुए, वालदैन एक, हालात सारा कुछ एक, लेकिन ज़िंदगी की तरजीहात उनकी अलग अलग हो सकती हैं। उनका ज़िंदगी गुजारने का तर्ज़ ज़िंदगी है वो अलग अलग हो सकता है और होता है। तो बात यह है कि आपको बेशक अपने हालात को तो पेश नज़र रखना ही है ना, जब आप प्लानिंग, कोई भी इंसान जब प्लानिंग करेगा। लेकिन एक इंसान को जो है वो सिर्फ़ हालात के तहत ही तो नहीं ना करना, ना। फिर ये है कि एक इंसान जो है उसे क्या करना होगा कि एक इंसान को अपना मजाज देखना होगा। और फिर ज़िंदगी के अंदर तरजीहात बदल भी जाती हैं।
ایسا نہیں کہ ایک جیسی رہتی ہے. مثلاً کئی لوگ ہیں، میں نے دیکھا ہے، آپ بھی جانتے ہوں گے، اور وہ بڑی مشہور شخصیات ہیں، اور کئی لوگ مشہور تھے شوبز کے دنیا کے اندر. جنید جمشید کا نام سارے جانتے ہیں، اور نعیم بٹ صاحب آج کل یوٹیوب پہ بڑی ان کی جو ہے ان کی گفتگو بڑی پاپولر ہے. نعیم بٹ صاحب ایکٹر ہوا کرتے تھے، تو ایکٹنگ چھوڑ دی، اب دین کی سمجھ آئی تو وہ اللہ کے راستے میں لگ گئے. تو اسی طرح کے اور بھی ہیں. زندگی میں ترجیحات بعض اوقات انسان ایسا تو ہوتا ہے کہ زندگی میں پہلے آپ نے جو ترجیحات سیٹ کر لیں کہ بھئی میرے نزدیک فلاں چیز کی فلاں اہمیت ہے، وہ بعض اوقات چلتا رہتا ہے، ساری زندگی چلتا رہتا ہے، لیکن بعض اوقات وہ نہیں چلتا ہے. اور ایک انسان کو زندگی کے کسی مقام پہ پہنچ کے ایک زندگی کے اندر ایک ایسا اہم موڑ آ جاتا ہے کہ ایک انسان سمجھتا ہے کہ اب مجھے زندگی کو بدلنے کی ضرورت ہے. اب کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ اب مجھے اپنی ترجیحات کو بدلنے کی ضرورت ہے. تو پھر وہ اپنی ترجیحات کو بدلتے ہیں. اگرچہ ترجیحات جب بدلتا ہے انسان، تو انسان کی بڑی توڑ پھوڑ ہوتی ہے اور بہت کچھ ہوتا ہے، لیکن بہرحال ترجیحات تو بدلنی پڑتی ہیں، اور ترجیحات تو بدلنی پڑتی ہیں، بدل جاتی ہیں سم ٹائم، بدلنی پڑ جاتی ہیں. ایک انسان کی سوچ کے اندر ایک اتنی بڑی تبدیلی آتی ہے کہ ایک انسان اپنی ترجیحات کو بدلتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ شروع کے اندر ترجیحات کو سیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کا ہرگز بھی یہ مطلب نہیں ہے. چینج تو ہو سکتی ہیں، چینج کے لیے تیار رہنا چاہیے. ایک انسان کی جوں اس کی جو کہہ لیں کہ اس کا ہورائزن براڈ ہوتا ہے، تو ایک انسان کا افق جوں بڑھتا ہے، تو انسان کی زندگی میں ترجیحات بدل سکتی ہیں. تو بہرحال زندگی کے اندر پہلے کلیئرٹی پیپر پہ لے کر آئیں، اپنے ذہن پر لے کر آئیں، اور اپنی ترجیحات کا تعین کریں، اور بلائنڈلی چیزوں کو فالو نہ کریں، اندھا دھند معاشرے کی پیروی نہ کریں. ایسا نہیں ہو کہ آپ ہوا کے رخ پہ آپ چلے جا رہے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے، ہر آدمی جو ہے وہ دولت کما رہا ہے، دولت کمانی ضروری ہے، اور ہر آدمی لیکن وہ جو ہے فل ٹائم دولت کے پیچھے لگا ہوا ہے، تو میں نے فل ٹائم دولت کے پیچھے لگنا ہے. ایک آدمی اگر ان لمیٹڈ دولت چاہتا ہے تو میں بھی میکسیمم کی گین کرنے کی کوشش کروں. اور اگر وہ دولت اور دنیاوی مفاد کے تحت، شہرت کے تحت کی غرض سے اگر وہ دیگر انسانی قدروں کو اور دینی قدروں کو اگر وہ پامال کر رہا ہے، تو میں بھی کرتا چلا جاؤں. نہیں، ایسا نہیں ہے. اٹس ناٹ لائک دس ون. ایک انسان کو اپنی ترجیحات کا تعین خود کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ ایک انسان کو اپنی ترجیحات کا تعین خود کرنا ہے. تو اس وجہ سے بہت اہمیت کی حامل بات ہے، بہت اہمیت کی حامل بات ہے، بہت اہمیت کی حامل بات ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ کیا کرے جی، اپنی ترجیحات کا تعین کرے. جو کچھ اس کو پریکٹیکلی کرنا ہے وہ سارے کو پہلے پیپر پہ کر لے، اور پیپر پہ کرتا رہے. اصل میں یہ جو ڈرائنگ ہے یہ ساتھ ساتھ بھی چلتی رہتی ہے، جیسے میں نے عرض کیا نا، ترجیحات بدلتی رہتی ہیں. تو اسی طرح انسان کی یہ جو ڈرائنگ ہے، اور یہ ڈرائنگ ساتھ ساتھ بدلتی رہتی ہے. یہ ڈرائنگ جو ہے وہ ایک مکان کے نقشے کی مانند ہے. یہ ڈرائنگ ایک مکان کے نقشے کی مانند ہے. تو یہ بات ہے. تو اس معاملے میں کلیئرٹی لے کر آئیں. اس کے اندر ایک کہہ لیں کہ اپنے قبلہ کا تعین کریں، میں نے کس سمت کے اندر جانا ہے اور کس چیز کی اہمیت کیا ہے. پھر یہ بھی نہیں ہے، اب دیکھیں نا، بعض لوگ تو دولت کماتے ہیں اور بھئی میں زندگی مناسب گزار سکوں، لیکن بعض کماتے ہیں کہ دولت کے ذریعے اپنی ناک لمبی. اکثریت تو یہ چاہتی ہے کہ مجھے دولت اتنی ہو کہ جناب لوگ میری عزت کرنے پہ مجبور ہو جائیں. اور بعض لوگ جو ہے وہ الیکشن لڑ رہے ہوتے ہیں خدمت کے تحت. اگرچہ پاکستان کے میں اس کا رواج بہت ہی کم ہے، نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن بعض لوگ پاکستان کے اندر جب جو 99%، 95% وہ لڑ رہے ہوتے ہیں الیکشن، کہ جن کو کیا کرنا ہوتا ہے کہ جی ان کو اپنے مفاد پرستی کرنی ہوتی ہے، ان کو اپنا جو ہے اپنی گردن میں سریا ڈال، یعنی ان کو بڑا بننا ہے، بڑا ان کو جو ہے وہ کہ لوگ میری عزت کریں، تو وغیرہ وغیرہ. تو بہرحال سب سے جو اہم ترین بات یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی کے اندر ترجیحات کا تعین کرے. ایک انسان کاغذ کے اوپر لے کر آئے کہ مجھے کرنا کیا ہے، اور پھر کس چیز کی کیا اہمیت میرے اس اسکیم آف تھنگس کے اندر کس چیز کی کیا اہمیت بنتی ہے. جزاک اللہ.